بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم اپنی چوتھی جماعت نرگس کی کتاب سے اپنے چھٹے سبق کی شروعات کریں گے، جو کہ صفحہ نمبر 12 پر ہے۔ لیکن اس سے پہلے ہم صفحہ نمبر 11 پر معروضی سوالات کریں گے۔ درست جواب کے دائرے کو پنسل سے بھریے اور خالی جگہ میں لکھیے۔ آپ کے پاس چار الفاظ دیے گئے ہیں جس کو آپ نے اس خالی جگہ میں لکھنا ہے۔ ڈرامہ اوف میرے دانت میں ڈیش کی صفائی سے متعلق بتایا جا رہا ہے۔ کس چیز کے متعلق؟ دانتوں سے متعلق۔ تو ہم دانتوں والے دائرے کو پینسل سے بھریں گے اور اس کو یہاں پر لکھیں گے اس طرح۔ اس طرح بچوں، دوسرا ہے، اس ڈرامے میں ڈیش کرداروں کا ذکر کیا گیا ہے۔ کتنے کرداروں کا؟ عمر، امی اور ڈاکٹر۔ تو اس ڈرامے میں تین کرداروں کا ذکر کیا گیا ہے۔ حدیث کا بورڈ ڈیش کی دیوار پر لگا تھا۔ کہاں پر لگا تھا؟ سبق میں ہم نے پڑھا کہ حدیث کا بورڈ کلینک کی دیوار پر لگا تھا۔ ڈیش نے حدیث کا مطلب سمجھایا۔ کس نے حدیث کا مطلب سمجھایا؟ ابو نے حدیث کا مطلب سمجھایا۔ بچوں، آپ نے ان الفاظ کو یہاں پر لکھنا ہے، جن الفاظ کے دائرے کو آپ نے پینسل سے بھرا ہے، ان الفاظ کو آپ نے خالی جگہ پر لکھنا ہے۔ مثال کے طور پر دانتوں کو ہم نے خالی جگہ کو دائرے کو پینسل سے بھرا اور دانتوں کے لفظ کو ہم نے خالی جگہ پہ لکھا۔ پیارے بچوں، صفحہ نمبر 12 پر آپ نے خوشخطی سیکھنی ہے، یعنی لکھنا سیکھیے، اور اس میں آپ نے ہے لکھنا ہے۔ ہے آپ نے کیسے لکھنا ہے؟ اس کے جو سرخ نقطہ ہے اس کے اوپر پینسل رکھ کے اس طرح نیچے کی طرف لا کر واپس اوپر کی طرف موڑنا ہے۔ ایسے پہلے یہاں پہ پینسل رکھ کے نیچے کی طرف لا کے اوپر کی طرف واپس موڑنا ہے، اور آخری نقطے پر ان کو ملانا ہے۔ اس طرح بچوں، آپ نے ادھر یہ خوشخطی کے الفاظ اپنی کتابوں میں لکھنا ہے۔ بچوں، سبق اوف میرے دانت کے سوال جواب آپ نے اپنی کاپی میں لکھنے ہیں۔ ہمارے پاس 5 سوال جواب ہے جن کو ہم ابھی اپنی کاپی میں لکھیں گے۔ یہ ہمارے پاس 5 سوال جواب ہے، اس کو ہم اپنی کاپی میں لکھیں گے۔ پیارے بچوں، یہ ہماری کاپی کا کام ہے۔ اس کے سوال جواب، سوال نمبر 1، ڈرامہ اوف میرے دانت کا مرکزی خیال تحریر کیجئے۔ پہلے آپ نے مرکزی خیال لکھنا ہے۔ ڈرامہ اوف میرے دانت کا مرکزی خیال دانتوں کی صحت و صفائی کے متعلق ہے۔ جو لوگ وقت پر دانت صاف نہیں کرتے، ان کے دانتوں میں خوراک کے ذرے رہ جاتے ہیں، جو کہ دانتوں کو پیلا اور بدنما کر دیتے ہیں۔ ایسے دانتوں میں جلد ہی کیڑا لگ جاتا ہے، جس کی وجہ سے دانت نکلوانا پڑ جاتا ہے۔ بچوں، یہ اس سبق کا مرکزی خیال ہے۔ ہمارے پاس دوسرا سوال ہے، ڈرامے کے پہلے منظر میں کس وقت کا ذکر کیا گیا ہے اور کون سے دو کردار آپس میں گفتگو کر رہے ہیں؟ پہلے منظر میں صبح ناشتے کا وقت ہے، امی اور عمر آپس میں باتیں کر رہے ہیں۔ تیسرا سوال ہے، ڈرامے کے دوسرے منظر میں کن کرداروں کا ذکر ہے، ان کے نام لکھیں۔ دوسرے منظر میں عمر اور ڈاکٹر کی بات چیت شامل ہے۔ بچوں، ہمارے پاس چوتھا سوال ہے، ڈاکٹر نے دانت خراب ہونے اور کیڑا لگنے کی کیا وجہ بتائی؟ ڈاکٹر نے بتایا کہ جو لوگ باقاعدگی سے دانت صاف نہیں کرتے اور میٹھی چیزیں کھاتے ہیں، ان کے دانت جلدی خراب بھی ہو جاتے ہیں اور کیڑا بھی لگ جاتا ہے۔ ہمارے پاس پانچواں سوال ہے، عمر نے دل ہی دل میں اپنے آپ سے کیا وعدہ کیا؟ عمر نے اپنے آپ سے وعدہ کیا کہ اب وقت پر دانت صاف کروں گا۔ بچوں، یہ سبق اوف میرے دانت کے کچھ الفاظ ہے جس کے ہم نے جملے بنانے ہیں۔ یہ آپ کی کاپیوں کا کام ہے۔ صحت، وہ اپنی صحت کا خیال رکھتا ہے۔ پابندی،
वो पाबंदी से नमाज पढ़ता है। दर्द, मेरे दांत में दर्द है। मसवाक, मसवाक करना सुन्नत रसूल है। दंदान साज ने मुझे दांत की दवा दी। बच्चों, ये काम आपने एहतियात के साथ और सफाई के साथ अपनी कॉपियों में लिखना है।